حالیہ واقعات بھی ہیں اور آج سپریم کورٹ میں دو اہم ملک کے لیے آواز اٹھانی ہو تو یہ مشہور تھا اور یہ آج بھی ہے کہ لالو کے یافتہ بعد ہمیشہ ہراوت ہستے کا کردار ادا کرتا. ملک کے لیے آواز اٹھانی ہو تو یہ مشہور تھا اور یہ آج بھی ہے کہ لالو کے یافتہ بعد ہمیشہ ہراوت ہستے کا کردار ادا کرتا.